स्कर्दो में वाक़ किलों का राजा यानी खरपचो अपनी मिसाल आप है। इस तारीख़ी किले को मकपोन ख़ानदान के नामवर राजा बुखा मकपोन ने बनवाया था। इसी राजा ने स्कर्दो शहर भी आबाद किया था। यूं किला खरपचो और स्कर्दो हम असर और हम उम्र हैं। स्कर्दो शहर फैलता फैलता बहुत दूर निकल गया है, जबकि खरपचो अदम तवज्जही का गम सीने से लगाए अपने ही ढेर में गुम होता जा रहा है। शुरू में इस किले को खरपोचे कहा जाता था। धीरे धीरे कसरत इस्तेमाल से खरपोचो कहा जाने लगा। चंद मुअर्रिखीन ने इसे खरपोचो भी लिखा है। आजकल इसके सदर दरवाजे के साथ वाली दीवार पे अंग्रेज़ी हरूफ में लिखा खरपोचो दूर ही से नज़र आता है। बुखा मकपोन के बाद के हुक्मरानों ने भी असरी ज़रूरियात और अपने मिजाज के मुताबिक इसको वसअत दी और इसे मजबूत से मजबूत तर बनाया। किसी ज़माने में यह किला नाकाबिल तस्खीर था। खरपोचो ने बहुत से हमलावरों को नामुराद वापस जाने पर मजबूर किया। अली शेर खान अंचन के दौर में इस किले को बहुत ज़्यादा तोसी दी गई। किले के दरमियान एक 7 मंजिला महल तामीर किया गया। इस महल के सामने पानी का हौज था जो हमेशा लबालब भरा रहता था। खुराक ज़ख़ीरा करने और असलहा रखने के लिए पहाड़ काट कर कमरे बनाए गए थे। एक आलीशान मस्जिद, सिपाहियों के रहने के लिए बैरकें और जिंदान भी यहाँ मौजूद था। किले की हिफाजत के लिए मुख्तलिफ मकामात पर हिफाजती चौकियों, बुर्जियों और मोर्चों का आला इंतज़ाम मौजूद था। मोर्चों और चौकियों पे मुसल्लह पहरादार उस ज़माने के जदीद हथियारों से लेस हमेशा पहरे पर मामूर रहते थे। खरपोचो का सदर दरवाज़ा सिंगेस तगो कहलाता था। कहा जाता है कि इस पे शेर की तस्वीर कंदा थी। जब दरवाज़ा बंद होता तो ये शेर बहुत हैबतनाक दिखाई देता था। ये दरवाज़ा बहुत मजबूत था। यहाँ हिफाजत के दीगर खातिर खा इंतज़ामात भी मौजूद थे। खरपोचो तक आने का बाकायदा रास्ता मौजूद नहीं था। मकामी रिवायात के मुताबिक ज़ेर ज़मीं सुरंगों के ज़रिए किले तक आमोदरफ्त होती थी। जब अली शेर खान अंचन गिलगित ता चतराल की मुहिम पे गया हुआ था तो उस मुद्दत में उसकी मुग़ल मलका गुल खातून ने खरपोचो का रास्ता बनवाया। अपनी रहाइश के लिए खरपोचो के दामन में दरियाए सिंध के किनारे एक खूबसूरत महल तामीर किया। मुकामी लोगों ने मलका के नाम मेंदोक यल्मो यानी गुल खातून या फूल मलका की निस्बत से उसे मेंदोक खर फूल महल का नाम दिया। इस महल की 5 मंजिलें थीं। इसमें चौबी काम देखने से ताल्लुक़ रखता था, जबकि मुख्तलिफ़ अक़साम के संग मरमर का इस्तेमाल इस करीने से किया गया था कि देखने वाले हैरत में मुब्तला हो जाते थे। इस महल के सामने एक बाग था जो अपनी हैयत की वजह से हिलाल बाग कहलाता था। मलका ने इस बाग तक पानी पहुंचाने के लिए गंगूपी नहर बनवाई, जो अपनी जगह फ़ाने तामीरात का हैरत अंगेज़ नमूना है। खरपोचो के शिमाल में नामच्छर के नाम का एक बड़ा बाग था जो नासोक तक फैला हुआ था। जुनूब मगरिब में एक बाग रियासर नाम का था। गंगूपी नहर के उस पार गोरोसर यानी पत्थरों वाला बाग मौजूद था। करफोपी टोक या करटोक से सैटेलाइट टाउन तक एक बड़ा बाग चहार बाग के नाम से मशहूर था। इन बागात में अनवा व अक़साम के फलदार और गैर फलदार दरख्त, तरह तरह और रंग बरंग के खुशबू बखेरते फूल देखने वाले को मशहूर कर देते थे। यहाँ बड़े सलीक़े से रविशें, तालाब, हौज और फवारे बनाए गए थे, जिन्हें देखने वाले का जी खुश हो जाता था। उरूज व ज़वाल हर शे का मुक़द्दर है। मुख्तलिफ़ वजूहात की वजह से यहाँ के खूबसूरत बागात को भी उजड़ने में देर नहीं लगी। महल वीरान हो गए। खरपोचो भी लामहला इन तब्दीलियों से मुतासिर होता रहा। रही सही कसर सन 1840 में डोगरों की आमद और उनके जुल्म व सितम ने पूरी कर दी। इस किले ने डोगरों को कई माह तक रोके रखा, लेकिन साजिश के जरिए इस पर कब्जा किया गया। किले में घुमसान की जंग हुई, खून के दरिया बहाए गए। इंसानियत रोती, चीखती और लरजती रही, जबकि दरंदगी अपनी तमाम तर खबासतों के साथ
انسانوں کا خون بہاتی اور قہقہے لگاتی رہی۔ لہو سے زمین کو گلرنگ کرنے کے بعد کھرپوچو قلعے کو آگ لگا دی گئی۔ برسوں کی مشقت کے بعد بننے والی عظیم عمارت سے اٹھنے والے شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ کھرپوچو 108 سالوں تک ڈوگرا افواج کے زیر استعمال رہا۔ انہوں نے اپنی ضرورت کے مطابق اس کو دوبارہ تعمیر کیا اور تبدیلیاں کی۔ 1948 میں آزادی کا جذبہ مقامی لوگوں کی رگوں میں خون بن کر دوڑا تو انہوں نے بے سر و سامانی کے عالم میں مضبوط اور جدید ہتھیاروں سے لیس ڈوگرا افواج کو پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ آزادی کی یہ جنگ کھرپوچو کے دامن میں لڑی گئی۔ قلعہ کھرپوچو اسکردو کی پہچان ہے۔ یہاں کے لوگ بھی اس سے بہت پیار کرتے ہیں اور اس کے کھنڈرات میں اپنے درخشاں ماضی کی بکھری تصویروں کو تصور کی آنکھ سے دیکھتے ہیں۔ اس قلعے کے چاہنے والوں کے لیے اس کا ہر ذرہ محترم اور معتبر ہے۔ یہاں سے اسکردو کا نظارہ ناقابل بیان حد تک خوبصورت ہے۔ دیکھنے والا حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میں بھی دیر تک اس حیرت کدے کے کھنڈرات پہ بیٹھا ماضی کی خاک کریتا رہا۔ واپسی پہ میرے قدم خود بخود کھرپوچو کے دامن میں واقع مندوق کھر کی طرف اٹھتے چلے گئے۔ وہاں بھی ویرانیاں پر پھیلائے بیٹھی تھیں۔ میں تھکا ہارا تھا۔ محل کے اجڑے فرش پہ گری ہوئی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر نیم دراز ہو گیا۔ سردیوں کی مہربان دھوپ ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ میں نے سر اٹھا کر کھرپوچو قلعے کی طرف دیکھا۔ کھرپوچو کسی کے سر پہ رکھے تاج کی طرح دکھائی دے رہا تھا۔ کھرپوچو تو اہل اسکردو کے سروں کا تاج ہے۔ اس مصرے کی آمد کیا ہوئی؟ جذبات و احساسات کو گویا زبان مل گئی۔ میں نے کاغذ قلم سنبھال لیا اور اپنے جذبات اور درد دل کو نظم کی لڑی میں پرونے لگا۔ زیر نظر اشعار اسی کھنڈر پہ بیٹھے بیٹھے خامہ فرسائی کا نتیجہ ہیں۔ کھرپوچو تو اہل اسکردو کے سروں کا تاج ہے۔ تیری عظمت نے رکھی اس انجمن کی لاج ہے۔ گو بظاہر ہر طرف ویرانیوں کا راج ہے۔ حسن تیرا کب کسی تعریف کا محتاج ہے۔ جس کسی کو بھی تیری تاریخ کا ادراک ہے، معتبر اس کے لیے تیرے بدن کی خاک ہے۔ تیرے قدموں سے لپٹ کر شیر دریا ہے رواں، چھو کے تجھ کو پانی کے قطروں میں آ جاتی ہے جاں۔ موج ساحل کو سناتی ہے تمہاری داستاں، عکس کے کانوں سے سنتا ہے یہ سب کچھ آسماں۔ ایک عالم ہی تیرا دیوانہ یہ دیدار ہے، تیرے خستہ بام و در سے بھی سبھی کو پیار ہے۔ داستاں اپنی سنا کس نے بنایا تھا تجھے، کوہ کا سر کاٹ کر دل میں بسایا تھا تجھے۔ خاک سے بادل کی سرحد تک اٹھایا تھا تجھے، برجیوں اور چوکیوں سے بھی سجایا تھا تجھے۔ سچ کہا وہ تھا بخا مقپون عالی مرتبت، جس کو لکھا ہے مورخ نے کہ تھا ز غم صفت۔ دیکھنے کو ہے فن تعمیر کا شہکار تو، کوہ کے سر پر رکھی تہذیب کی دستار تو۔ تھا ہمیشہ ہی رسائی کے لیے دشوار تو، کیا جواب اس کا بھی اب دینے کو ہے تیار تو۔ پاس ہر مزدور کے کیا تیشہ فرحات تھا، سنگ شکنی کا سبق بھی کیا سبھی کو یاد تھا۔ منزلیں کتنی تھیں تیری، کتنے تیرے تھے مکیں، کیا سرنگیں بھی کبھی موجود تھیں زیر زمیں۔ تو تھا یوں مضبوط جیسے چین میں دیوار چین، تیرے جیسا کوئی قلعہ پورے تبت میں نہیں۔ مدتوں تو نے رکھا تھا اہل اسکردو کا بھرم، آج بھی محسوس ہوتا ہے تیرا جاہو حشم۔ تیرا دروازہ جسے کہتے تھے سب سنگیز تغو، کاریگر نے یوں منقش کر دیا تھا شعر کو۔ اجنبی آتے تو اپنے آپ سے کہتے تھے وہ، شعر منہ کھولے کھڑا ہے دیکھ مت آگے بڑھو۔ آج وہ در ہے نہ دہشت کا کوئی سامان ہے، میری صورت سارا منظر بھی بہت حیران ہے۔ تیرے دامن میں کبھی باغات کی بہتات تھی، ہر طرح کے پھول کلیوں کی جہاں بارات تھی۔
پھول ملکہ کے محل کی بھی الگ ہی بات تھی، جس کے ہر چپے پہ رنگ و نور کی برسات تھی۔ اب وہاں نہ باغ ہے، نہ رنگ ہے، نہ نور ہے، پھول ملکہ کا محل بربادیوں سے چور ہے۔ کس نے کب کیسے کیا اس شہر کو زیر و زبر، اس کی خاطر کام آئے کتنے دیوانوں کے سر۔ ناچتی غربت تھی یا رقصاں یہاں تھے مال و زر، کیا تھی پابندی کبھی تقریر پر تحریر پر۔ تجھ کو گویائی ملے تو سب بتائے گا ہمیں، داستاں کیا شہر اسکردو کی سنائے گا ہمیں۔ تیری نظروں میں رہا مقبونوں کا جاہو حشم، تو نے دیکھے ڈوگروں کے بھی یہاں جمتے قدم۔ سامنے تیرے ہوئے آزادی کے قصے رقم، پیش تیرے شہر اسکردو ہے مثال جام جم۔ تو بتا اس دیس میں اب کیا سے کیا ہو جائے گا، ورنہ اوروں کی طرح اشرف خفا ہو جائے گا۔